बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर वाफियत से होंगे। नाज़रीन, इस व्लॉग के अंदर एक तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, इमरान रियाज़ खान साहब, आफ्ताब इकबाल साहब, एक कंट्रोवर्सी जो बनी हुई है काफ़ी दिनों से जो चल रही है उसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। उसके हवाले से कुछ अपडेट्स हैं तो उसके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं। सेकेंडली, डोनाल्ड ट्रंप नए अमरीकी सदर जो हैं उन्होंने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। इन हालात वाक़यात के अंदर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करना बहुत बड़ी खबर बनती है। और फिर उसके ऊपर शहबाज शरीफ साहब ने भी डोनाल्ड ट्रंप को एड्रेस किया, उन्होंने भी उनका शुक्रिया अदा किया है कि आप हमारी कुर्बानियों को सराहते हैं, आप एक्नॉलेज करते हैं, तो उसके ऊपर भी थोड़ी सी बात करते हैं। लेट्स स्टार्ट विद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। मिर्ज़ा साहब का वो एक क्लिप वायरल हुआ जिसके ऊपर इमरान रियाज खान साहब ने, मैंने, सियासत डॉट पी के, हम सब ने उसके ऊपर बात की। हमें लगा कि मिर्ज़ा साहब जो हैं उस क्लिप के अंदर थोड़ा सा जो लाइन है उस लाइन से हट गए हैं, जो इश्यूज़ हैं जिन पे बात करनी चाहिए उनके ऊपर बात नहीं कर रहे। फिर वो बाद में आश्कार होता है कि जी क्लिप पुराना है और क्लिप में कट लगे हुए हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि उसमें 6 कट लगे हुए हैं एंड एवरीथिंग। बहरहाल, इमरान रियाज खान साहब, आफ्ताब साहब, जुनैद सलीम साहब, मैं, हम बहुत सारे लोग उस क्लिप के ऊपर बात कर चुके हुए थे। वो कंट्रोवर्सी फैलती गई, बढ़ती गई, वो इतना बड़ा इशू बन गया सोशल मीडिया के ऊपर, खबरों में इतना बड़ा इशू बन गया कि फिर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने उसको एड्रेस किया। कोई पौने 2 घंटे की वीडियो एक आई, उसके अंदर घंटा सवा घंटा मिर्ज़ा साहब ने सिर्फ इमरान रियाज खान साहब पे बात की। अब सवाल तो ये पैदा होता था कि उस क्लिप जो इंजीनियर साहब की जो गुफ्तगू थी या जो इंजीनियर साहब की जो रिजर्वेशंस थी उनके ऊपर बात तो आफ्ताब साहब ने भी की थी, जुनैद सलीम साहब ने भी की थी, मैंने भी की थी। तो फिर ये सारे का सारा मामला एड्रेस अब जुनैद साहब को छोड़कर, आफ्ताब साहब को छोड़कर इमरान रियाज खान साहब को उस क्यों सारे मामले के अंदर एड्रेस किया इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने। मेरी मिर्ज़ा साहब से आज थोड़ी देर पहले बात हुई है। कुछ चीज़ें जो मैं रिपोर्ट कर सकता हूँ मैं वो सिर्फ रिपोर्ट करूँगा, बाकी वो ऑफ द रिकॉर्ड थी, बाकी मैं हज़फ वो कर दूंगा एंड एवरीथिंग। सबसे पहले तो वो एक ऑफ़र रखी गई आफ्ताब इकबाल साहब की जानिब से कि जनाब मिर्ज़ा साहब आएँ और ऑनलाइन बैठकर बात कर लेते हैं। अब इसके अंदर भी एक कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई है। मिर्ज़ा साहब ये कहते हैं कि तमाम तर चीज़ें जो स्टार्ट हुई हैं, जो कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई है, वो इमरान रियाज़ खान साहब के व्लॉग के बाद स्टार्ट हुई हैं। सो ये सारी जो फैली है गलतफ़हमी कह लें या जिसको कह लें कि जो ये लाइन ली गई है, जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के खिलाफ व्लॉग हुए हैं सारे के सारे, कि इमरान रियाज़ साहब के बाद हुए हैं। हालाँकि ऐसा नहीं है, कुछ लोगों ने इमरान साहब से पहले भी इसके ऊपर बात की थी, ट्वीट की थी, व्लॉग किए थे, लेकिन मिर्ज़ा साहब की ये अंडरस्टैंडिंग है कि क्योंकि इमरान रियाज़ खान साहब ने स्टार्ट किया और उसके बाद आफ्ताब साहब, जुनैद साहब और सब लोगों ने किया, तो लिहाज़ा इमरान साहब को भी उस सारे कॉन्वर्सेशन का हिस्सा होना चाहिए। वो ये कहते हैं कि जनाब आफ्ताब इकबाल साहब एंकर बनेंगे और इमरान रियाज खान साहब और मैं मेहमान बनेंगे। एक बंदा बीच में मॉडरेटर होगा और हम दोनों बैठकर इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। ठीक है जनाब? और इस गुफ्तगू को पब्लिक किया जाएगा, मतलब सारी दुनिया के सामने यूट्यूब के ऊपर ये सारी दुनिया सुनेगी किसका स्टांस ठीक है, किसका स्टांस गलत है। सेकेंडली, इमरान रियाज खान साहब ने भी कुछ इश्यूज टेकअप किए हैं। इमरान रियाज खान साहब ने कुछ टच किया है इस सारी कंट्रोवर्सी को, क्योंकि इमरान भाई पे घंटा डेढ़ की इंजीनियर साहब ने वीडियो कर दी। उसमें सारा एड्रेस ही इमरान रियाज खान साहब के हवाले से किया गया और जो 12 सवालात पूछे गए जिसको बारे में कहा गया कि पर्चा आउट कर रहा हूँ, जिसके ऊपर पहले मैं एक वीडियो कर चुका हूँ, तो उसके ऊपर इमरान भाई ने भी कुछ टच किया है। इमरान भाई ने 2-3 चीज़ें जो एड्रेस की, उन्होंने कहा जी एक तो मैं, बहुत सारे उलमा हज़रात, बहुत सारे मौलवी हज़रात हैं जिनको मज़हब के बारे में जब कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है तो मैं सुनता रहा हूँ। ऑब्वियसली उनमें से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब भी एक हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप मेरे उस्ताद हैं। तो ये इमरान रियाज़ खान साहब का, इमरान भाई का जो स्टांस है वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। सेकेंडली, उन्होंने एक इंकशाफ भी किया है। उन्होंने कहा जी कि जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी तो मिर्ज़ा साहब ने मुझे राब्ता किया था, ही वांटेड टू मीट इमरान खान साहब। तो मुझे बहुत सारी चीज़ों की समझ है या मुझे बहुत सारी चीज़ों का पता है कि आप इतने कुड़े हुए क्यों हैं या आप इतने गुस्से में क्यों हैं। खैर, इसकी डिटेल इमरान भी जानते हैं या अली भी जानते हैं। इसकी डिटेल मेरे पास नहीं है, लेकिन जो रिपोर्ट हुआ है सिर्फ वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। कुछ डिटेल्स अगर हैं भी मेरे पास तो मुझे इजाज़त नहीं है कि वो मैं कोट कर सकूँ। वो दोनों साहिबान जो हैं वो खुद ही आपके सामने डिटेल्स रखेंगे। अब यहाँ पर आफ्ताब इकबाल साहब जो हैं वो भी खुल खुलाकर उन्होंने भी एक व्लॉग और किया। उन्होंने अभी शहजाद अकबर साहब के साथ एक व्लॉग कर रहे थे, उसके अंदर उन्होंने फिर इंजीनियर साहब वाली सारी कंट्रोवर्सी के ऊपर बात की है कि भाईजान आपके तमाम सवालात ठीक हैं। जो आप कंपैरिज़न करते हैं ना कि आप वहाँ से एस्टैब्लिशमेंट से होकर नहीं आए हुए, जो सारे सियासतदान होके आए हुए हैं, जो बहुत सारे, उन्होंने बड़ी मज़े की बात की आफ्ताब साहब ने। उन्होंने कहा यार अब तो सियासतदान, सहाफ़ी, एक्टर, सिंगर और यहाँ तक अब तो कवाल भी भर्ती करते हैं एस्टैब्लिशमेंट वाले। तो अगर आप वहाँ से नहीं होके आए हुए तो गुड फॉर यू, लेकिन आपका कंपैरिज़न इमरान खान से नहीं बनता। ये बात मैं बिल्कुल मुत्तफ़िक हूँ कि आपकी टोटली फ़ील्ड और है, आप मज़हब के ऊपर काम कर रहे हैं, आप उस पे खुल-खुलाकर काम कीजिए। जो आपका ठीक है चीज़ें हम उसको सपोर्ट करते हैं, जहाँ पर गलत होगी हम वहाँ दस्त-ब-दस्त आपको क्रिटिसाइज़ भी करेंगे। तो आफ्ताब इकबाल साहब ने बड़ी खुलकर बात की है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के ऊपर। अब लेटेस्ट ये है
کہ میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ بہت ساری چیزیں جب کسی صحافی کو کہہ دیا جاتا ہے کہ دس از آف دا ریکارڈ کانورسیشن یا یو کین ناٹ رپورٹ اٹ، تو پھر بہت سارے فلٹر لگانے پڑتے ہیں، پھر ہمیں رپورٹ نہیں کرنا پڑتا. لیکن لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ اس کے فردر کوئی بھی چیز جو آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر، عمران بھائی کے چینل کے اوپر یا آفتاب اقبال صاحب کے چینل کے اوپر، شہزاد اکبر صاحب کے چینل کے اوپر یا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے چینل کے اوپر ملے گی، وہ تب ملے گی کہ جب یہ تمام لوگ اکٹھے بیٹھیں گے. جب اور یہ اکٹھے بیٹھنا ایک پروڈکٹیو ڈسکشن ہو تو ضرور بیٹھنا چاہیے. لیکن اب چیزیں جس لیول پہ چلی گئی ہیں، جتنے ہیٹڈ آرگیومنٹس اور جس طرح کے لفاظی ایک دوسرے کے لیے، اسپیشلی انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی طرف سے جو تو والا وہ سارا سٹانس لیا گیا، تو اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ یہ اکٹھے بیٹھنے کی کوئی آپشن بچی ہے. لیکن یہ کنٹروورسی جو ہے یہ فردر پھیلتی جا رہی ہے، مزید دور دراز جاتی جا رہی ہے. اس میں سراب برکت صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہوا تھا، ان کی بھی انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے، میرے سے پہلے ان کی خیر بات ہوئی تھی، میری بعد میں بات ہوئی مرزا صاحب سے، اور سراب برکت صاحب کی میرے سے پہلے بات ہوئی تھی. سراب صاحب نے کیا لکھا وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو کال کی، جناب کا کہنا تھا کہ میں آفتاب اقبال صاحب کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا جب تک عمران ریاض صاحب نہیں بیٹھ جاتے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ عمران ریاض کی 6 ملین فالوئنگ ان کا فوکس نہیں ہے. ان کا کہنا تھا کہ آفتاب اقبال اینکر ہیں، میں اور عمران ریاض مہمان ہیں. جو چیز میں نے پہلے آپ کو کنوے کی ہے، یہی بات ان کی ایگزیکٹلی بات ہوئی ہے سراب برکت صاحب سے، سیاست ڈاٹ پی کے والے سراب بھائی جو ہیں ان سے بھی مرزا صاحب کی ایگزیکٹ یہی بات ہوئی ہے. اینی ویز اس کے اوپر لیٹسٹ اپڈیٹ یہ تھا. مجھے لگتا ہے کہ یہ ایشو اٹ سیلف اب ڈائی ڈاؤن کر جائے گا ان کپل آف ڈیز، یا پھر مرزا صاحب کی طرف سے تو خیر ابھی کے لیے کوئی اس طرح کی ویڈیو نہیں آئے گی، اور عمران بھی کرتے ہیں نہیں کرتے اس کے بارے میں مجھے نہیں پتا. لیکن دیٹ از دا لیٹسٹ اپڈیٹ آن آل دس ایشو. اب کہانی آ جاتی ہے دوسری، جو جس کے اوپر میں بات کرنا چاہ رہا تھا. سر میں نے اوپننگ میں بتایا کہ آپ سب لوگوں کو بھی شوق لگا ہوگا کہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ کا پاکستان کا شکریہ ادا کرنا، کیونکہ ایز اے میٹر آف فیکٹ جو پاکستانی ڈائسپورا ہے، اس کے بارے میں ملٹیپل ٹائم بات کر چکے ہیں، ایک ریئلٹی ہم سب جانتے ہیں. پاکستانی ڈائسپورا امریکہ کے اندر، برطانیہ کے اندر، کینیڈا، آسٹریلیا، یو اے ای، ایون سعودی عربیہ، آل دیز کنٹریز، وہ عمران خان صاحب کے حمایتی ہیں. بہت زیادہ ریشو ہے، بہت زیادہ نمبر ہے ان کا عمران خان صاحب کے حمایتی کا ان تمام ممالک کے اندر. اور وہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے اسپیشلی امریکن ڈائسپورا جو ہے، جو ولسن کی ٹویٹس اور باقی جو کانگریس مین ہیں ان کی ٹویٹس، ان کے وہ تو بہت ساری آگے پاکستان ڈیموکریٹک سارے معاملے کے اوپر بھی بہت ساری لے کے آ رہے ہیں، لیجسلیشن کے بارے میں بات کر رہے ہیں امریکی ریپرزنٹیٹیو جو ہیں. تو وہاں پر پاکستان کی موجودہ حکومت کے خلاف بہت سارا کام کیا گیا کہ یہ حکومت اللیجیٹیمیٹ ہے، انہوں نے مینڈیٹ چرایا ہے، انہوں نے لوگوں کو اٹھا کر اندر ڈالا ہوا، خواتین کو اندر ڈالا ہوا. ڈاکٹر یاسمین راشد والی سٹوری، صنم جاوید، واٹ ناٹ، ایوری تھنگ از رپورٹڈ ود ان یو ایس اے، اور ان کے اتھارٹیز کے سامنے بھی بہت ساری چیزیں رکھی گئی. یہاں حالانکہ اتنے لمبے چوڑے خطوط بھی آئے کہ 60 لوگوں نے وہاں سے خطوط بھی لکھے. وہاں سے ایک نئے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، جن کو کلیم کیا جاتا ہے یا جو سمجھتے ہیں کہ جن کے بارے میں یہ چیز بالکل ٹھیک ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی ایک شخصیت جس کو وہ ذاتی طور پہ جانتے ہیں تو اس کا نام عمران خان ہے، اور عمران خان بیہائنڈ دا بارز ہے. ان کی پارٹی یہ تمام تر چیزیں امریکہ میں قانون کی فراہمی کے لیے لکھ چکی ہوئی ہے. یونائٹڈ نیشن کے سارے معاملات آپ کے سامنے ہیں، برطانیہ کے خطوط آپ کے سامنے ہیں، ای یو اور یورپین یونین کے خطوط پاکستانی حکومت کو آپ کے سامنے ہیں. ایٹ دیٹ ٹائم ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے پاکستان کا شکریہ ادا کیا جانا اچنبھے کی بات ہے. اب واقعہ کیا ہے، ہوا کیا ہے، اس کے اوپر تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. اور میں یہ خبر بھی این ڈی ٹی وی کی آپ سے کے سامنے پڑھوں گا، مطلب کسی امریکن جریدے کی یا امریکن اخبار کی نہیں، این ڈی ٹی وی کی خبر میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. این ڈی ٹی وی سیز Donald Trump thanked Pakistan for helping arrest this monster but gave no details of the suspect of the arrest operation. An Islamic State operative allegedly responsible for a deadly 2021 suicide bombing outside Kabul airport during chaotic US military withdrawal has been arrested, President Donald Trump said on Tuesday. The bomber detonated a device among the packed crowds as they tried to flee Afghanistan. اور اس سارے واقعے کے اندر 170 افغان اور 13 جو فوجی تھے امریکی وہ مارے گئے تھے. اور اس کے بعد گرفتار کیا گیا ہے امریکی یہ جو تھا دہشت گرد جو تھا، جو امریکہ کا مطلوب تھا، اس کو پاکستان کی مدد سے گرفتار کیا گیا ہے. اور یہ 1-2 دن وینسڈے تک، منڈے ٹیوزڈے وینسڈے، آج شام تک یہ شاید امریکہ پہنچ جائے گا. ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کانگریس میں بتایا ہے. اب یہاں پر انٹرسٹنگ بات کیا ہے؟ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ کوئی کسی پریس کانفرنس میں یا پریس ریلیز میں نہیں آیا، یہ کانگریس کے سامنے ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ سارا معاملہ ٹیک اپ کیا ہے. اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کانگریس کے سامنے سب کا شکریہ، پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے. بہرحال یہ بہت بڑی خبر ہے. اس کے اوپر شہباز شریف صاحب نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو ایڈریس کیا ہے، ان کا شکریہ ادا کیا ہے کہ ہماری دہشت گردی کی جو جنگ ہے
اس کے اندر ہماری قربانیاں بہت زیادہ ہیں، اور آپ ہماری قربانیوں کو ایکنالج کرتے ہیں، ہم اس کے لیے آپ کا شکر گزار ہیں۔ اب ان ڈیز ٹو کم کیا ہوتا ہے کہ کیا یہ خبر جو ہے ایک یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی اور پاکستانی حکومت کے حالات و واقعات بہتر کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے، نہیں ثابت ہوتی؟ یہ بڑا معاملہ ہے۔ 2 گھنٹے پہلے شہباز شریف صاحب نے بھی ٹویٹ کیا ہے، میں وہ بھی آپ کے سامنے پڑھ کے سنا دیتا ہوں تاکہ سچویشن آپ کو مزید کلیئر ہو جائے۔ We thank US President Donald Trump for acknowledging and appreciating Pakistan's role and support in counterterrorism efforts across the region. In the context of Pakistan Security Forces' recent apprehension of ISKP's top-tier operational commander Sharifullah, who is an Afghan national, the wanted terrorist was apprehended in successful operation conducted in Pak-Afghan border region. پاکستان افغانستان کے border region سے یہ شریف اللہ جس کو جو wanted تھا دہشت گرد یہ ملا ہے۔ All is well. As is well known, Pakistan has always played a critical role in counter-terrorism efforts aimed at denying safe havens to terrorists and militant groups the space to operate against any other country. We remain steadfast in our resolve and unwavering commitment to combating terrorism in all its forms and manifestations. اور آگے وہی لکھتے ہیں کہ ہم نے 80,000 فوجی اور جو ہمارے سویلین ہیں ہم نے اس دہشت گردی کی جنگ کے اندر ان کی قربانی دی ہے، اور یہ بہرحال بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ دیٹ از دا ریزن کہ امریکہ نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے۔ اس کے بعد پولیٹیکل نیریٹیوز شیپ اپ کرنے کے اندر اس کے بعد کیا موجودہ حکومت جس کے خلاف بہت سارا کام امریکہ کے اندر ہو چکا ہوا ہے، اور لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ایٹ سم پوائنٹ ڈونلڈ ٹرمپ عمران خان کے بارے میں بات کریں گے، ڈیموکریسی کے اندر پاکستان کے اندر ڈیموکریسی کے بارے میں بات کریں گے، تو یہ ایک ڈیولپمنٹ کیا کل کو موجودہ حکومت کو کوئی سپیس گین کر کے دینے میں کامیاب ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ دیٹ از دا بگ کویسچن۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر فردر ڈیولپمنٹس کیا ہوں گی، جو بھی ہوں گی انشاءاللہ اس کے اوپر میں آپ کو اپڈیٹ کرنے کی کوشش کروں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اور یٹ اگین یہ اس طرح کی ڈیولپمنٹس جو ہیں ان کو آپ اور میں اگنور تو کر سکتے ہیں، بٹ دے آر ہیوج ڈیولپمنٹس۔ اللہ حافظ۔